وزیر اعظم کے صرف ایک پیر میں چپل تھی، دوسرے میں نہیں، وہ بھی بے نظیر بھٹو جیسی وزیر اعظم۔ یہ منظر ہے 20 ستمبر 1996 کی اس رات کا، جب پاکستان کی اس وقت کی وزیر اعظم بے نظیر بھٹو اپنے بھائی میر مرتضیٰ بھٹو کی موت پر شدت غم سے نڈھال ہو کر کراچی کے علاقے کلفٹن کے میڈیسٹ ہسپتال پہنچی تھی۔ 42 سالہ مرتضیٰ بے نظیر کی ہسپتال آمد سے چند گھنٹے قبل ہی اپنے محافظین اور پولیس اہلکاروں کے درمیان فائرنگ کے تبادلے میں 4 گولیاں لگنے کے بعد شدید زخمی حالت میں ہسپتال لائے گئے تھے اور طبی امداد فراہم کیے جانے کے دوران دم توڑ گئے تھے۔ لیکن کیا یہ انتہائی متنازع اور ہمیشہ پر اصرار سمجھی جانے والی کارروائی واقعی پولیس مقابلہ تھا یا مرتضیٰ بھٹو کا قتل ایک سوچی سمجھی سازش تھا؟ آپ سن رہے ہیں بی بی سی اردو کی پوڈ کاسٹ اور میں ہوں سعد سہیل۔ یہ اور ایسے بہت سے سوالات ہیں جن کے جوابات اس واقعے کو رپورٹ کرنے والے صحافی، دنیا بھر کے ذرائع ابلاغ، کراچی پولیس سے لے کر برطانوی پولیس، اسکاٹلینڈ یارڈ تک کے تمام تفتیشی افسران، قانون نافذ کرنے والے اداروں کے حکام، عدالتیں، تحقیقاتی کمیشن اور سب سے بڑھ کر بھٹو خاندان 24 برس سے تلاش کر رہے ہیں۔ اس کہانی پر موقف جاننے کے لیے مرتضیٰ بھٹو کے خاندان، خاص طور پر غنوا بھٹو سے رابطے کی بارہا کوششیں کی گئیں مگر نہ تو وہ دستیاب ہو سکیں اور نہ ہی فون پر بھیجے گئے کسی پیغام کا جواب دیا گیا۔ مرتضیٰ بھٹو کیسے، کن حالات میں اور کیوں ہلاک ہوئے، یہ جاننے کے لیے بھٹو خاندان کی نجی اور سیاسی زندگی پر ایک نظر ڈالنا ضروری ہے، ورنہ شاید یہ کہانی سمجھ میں نہ آئے۔ 18 ستمبر 1954 کو پیدا ہونے والے میر غلام مرتضیٰ بھٹو پاکستانی سیاستدان ذوالفقار علی بھٹو کی دوسری اولاد اور بڑے صاحبزادے تھے۔ ذوالفقار علی بھٹو کی پہلی شادی 1943 میں شیریں امیر بیگم سے اور دوسری شادی 1951 میں کرد نژاد ایرانی نصرت بھٹو سے ہوئی۔ ذوالفقار اور نصرت بھٹو کے 4 بچے تھے، جن میں بے نظیر بھٹو، میر مرتضیٰ، سنم بھٹو اور شاہ نواز بھٹو شامل تھے۔ مرتضیٰ بھٹو نے کراچی گرامر اسکول سے ابتدائی تعلیم کے بعد پہلے امریکہ کی ہارورڈ یونیورسٹی اور پھر برطانیہ کی آکسفورڈ یونیورسٹی سے تعلیم حاصل کی تھی۔ 5 جولائی 1977 کو پاکستانی فوج کے سربراہ جنرل ضیاء الحق نے مرتضیٰ کے والد اور پاکستان کے نویں وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت کا تختہ الٹ کر مارشل لاء نافذ کیا، اور جب 16 ستمبر 1977 کو ذوالفقار بھٹو کو گرفتار کیا گیا تو انہوں نے میر مرتضیٰ کو ملک سے باہر بھیج دیا۔ 4 اپریل 1979 کو ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دے دی گئی، جبکہ جنرل ضیاء کی فوجی حکومت نے نصرت بھٹو اور بے نظیر بھٹو کو گرفتار کر لیا اور یہ دونوں خواتین طویل عرصے تک اسیر اور نظر بند رکھی گئیں۔ جب ذوالفقار بھٹو کو پھانسی دی گئی تو مرتضیٰ اور شاہ نواز بھٹو لندن کے ایک فلیٹ میں رہ رہے تھے۔ اس کے علاوہ دونوں بھائیوں نے افغانستان اور شام سمیت کئی دیگر ممالک میں بھی وقت گزارا۔ افغانستان میں قیام کے دوران مرتضیٰ اور شاہ نواز نے اپنے والد کا تختہ الٹے جانے کا انتقام لینے کے لیے مبینہ طور پر الذوالفقار نامی تنظیم قائم کی۔ اس تنظیم میں پیپلز پارٹی اور اس کی ذیلی طلبہ تنظیم پی ایس ایف کے ارکان شامل تھے۔ اس وقت کے اخبارات کے جائزے سیاستدانوں، پولیس اور سرکاری اداروں کے موجودہ اور سابق افسران کی غیر رسمی گفتگو کے مطابق الذوالفقار مرتضیٰ بھٹو یا ان کے ساتھیوں نے قائم کی یا نہیں، مگر یہ تنظیم وجود ضرور رکھتی تھی اور پاکستان کے ریاستی اداروں کے پاس اطلاعات اور شواہد تھے کہ الذوالفقار کے رابطے انڈین اور افغان خفیہ اداروں سے بھی تھے۔ الذوالفقار نے مزاحمت کے لیے مسلح جدوجہد کا رستہ اپنایا اور 2 مارچ 1981 کو پی آئی اے کی پشاور جانے والی پرواز PK-326 کو ہائی جیک کرنے کی ذمہ داری قبول کی۔ کراچی سے پشاور کے لیے روانہ ہونے والی یہ فلائٹ کابل لے جائی گئی، جہاں فوجی افسر میجر طارق رحیم کو جہاز پر ہی قتل کر کے ان کی لاش رن وے پر پھینک دی گئی۔ ان ہائی جیکرز نے جنرل ضیاء کی فوجی حکومت کو دھمکی دی کہ جن 53 افراد کی رہائی کا وہ مطالبہ کر رہے تھے، اگر انہیں رہا نہ کیا گیا تو جہاز میں سوار تمام 143 افراد کو ہلاک کر دیا جائے گا۔ 13 دن تک جاری رہنے والی یہ ہائی جیکنگ اس وقت ختم ہوئی جب ہائی جیکرز کے مطالبات کی منظوری کے بعد مسافروں کو رہا کر دیا گیا۔ مرتضیٰ بھٹو کا خاندان، خاص طور پر ان کی صاحبزادی فاطمہ بھٹو، ہمیشہ الذوالفقار کی مسلح کارروائیوں یا ان سے مرتضیٰ بھٹو کی وابستگی کی تردید اور دفاع کرتے رہے ہیں اور اس الزام کو تسلیم کرنے پر کبھی تیار دکھائی نہیں دیے۔
دوسری جانب مرتضی بھٹو کی بہن بینظیر بھٹو والدہ کے ساتھ پارٹی کی شریک سربراہ کے طور پر پارٹی کی قیادت اور سیاسی جدوجہد کرتی رہیں اور 17 اگست 1988 کو طیارے کے حادثے میں فوجی عامر جنرل ضیاء کی ہلاکت کے بعد 16 نومبر 1988 کو ہونے والے انتخابات کے نتیجے میں بینظیر پاکستان کی پہلی خاتون وزیر اعظم بن گئیں۔ اس دوران پیپلز پارٹی کی اندرونی کشمکش بھی پورے زور و شور سے جاری رہی۔ بینظیر کو اپنی جماعت کے بعض ناراض ارکان کا سامنا رہا، جن کا موقف تھا کہ انہوں نے اقتدار کو فوقیت دیتے ہوئے اپنے والد ذوالفقار بھٹو کی سیاسی روش ترک کر دی ہے اور پاکستان کی فوجی اسٹیبلشمنٹ سے سمجھوتا کر لیا ہے۔ خود ان کے بھائی مرتضی بھٹو کا موقف بھی یہی رہا کہ بینظیر اور ان کے شوہر آصف زرداری کی پالیسیوں کی وجہ سے پارٹی کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا اور یہ اب ذوالفقار علی بھٹو کی پیپلز پارٹی نہیں رہی۔ پیپلز پارٹی کے رکن قومی اسمبلی عبد القادر پٹیل بھی بہن بھائی کے درمیان اختلافات کو تسلیم کرتے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ اختلاف تھا مگر آخری دنوں میں بہت کم رہ گیا تھا اور دونوں جانب بے انتہا لچک پیدا ہو گئی تھی۔ بینظیر بھٹو پرچی کے ذریعے تبدیلی پر یقین رکھتی تھیں اور جمہوری طریقوں کی بات کرتی تھیں، بی بی ڈیل نہیں ڈائیلاگ کرتی تھیں، ڈیل کا تاثر قطن نہیں تھا۔ عبد القادر پٹیل نے کہا کہ بعد میں مرتضی بھٹو بھی یہ مان گئے تھے اور خود بھی سیاسی نظام کا حصہ بنے، الیکشن لڑا اور پارلیمانی طرز سیاست اختیار کی۔ مرتضی بھٹو اور ان کے ساتھیوں کا خیال رہا کہ آصف زرداری سے شادی کے بعد بینظیر بھٹو جب پہلی بار وزیر اعظم بنی تو عہدوں اور وزارت پر فائز بعض ارکان کی مبینہ بدعنوانیوں اور بے قاعدگیوں کی وجہ سے پیپلز پارٹی کی ساکھ کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا۔ اس موقف کو رد کرتے ہوئے قادر پٹیل نے کہا، کوئی ذاتی دشمنی نہیں تھی، سیاست میں تو آپ مخالفت کرتے ہی ہیں، ان کے خاندان میں کوئی خلیج نہیں تھی۔ مگر مرتضی بھی بینظیر اور آصف زرداری پر کھلے عام تنقید کرتے اور پریس کانفرنس ہو یا جلسے جلوس، وہ اپنی بہن کی حکومت کی پالیسیوں، طرز سیاست اور مبینہ بدعنوانیوں پر کڑی نکتہ چینی کرنے سے نہیں چوکتے تھے۔ عبد القادر پٹیل کہتے ہیں کہ ایک زمانہ تھا جب مرتضی بھٹو انتہائی مطلوب شخص بھی تھے، پھر وہی مرتضی بھٹو پاکستان آ کر الیکشن بھی لڑتے ہیں تو بہت ساری چیزیں تبدیل ہوتی ہیں۔ پیپلز پارٹی کے بعد سخت گیر عناصر میں یہ سوچ بھی پروان چڑھی کہ دراصل بینظیر کے بجائے مرتضی بھٹو ہی کو ذوالفقار بھٹو کا سیاسی جانشین ہونا چاہیے۔ پارٹی کی سندرونی کشمکش کے نتیجے میں بینظیر بالآخر اپنی والدہ کو عہدے سے ہٹاتے ہوئے خود پارٹی کی مکمل سربراہ منتخب ہو جانے میں کامیاب ہوئیں، مگر پارٹی میں ناراض ارکان کی سوچ پھر بھی باقی و برقرار رہی اور ان عناصر نے مرتضی بھٹو کی قیادت میں پیپلز پارٹی شہید بھٹو گروپ کے نام سے نئی سیاسی جماعت یہ موقف اختیار کرتے ہوئے قائم کی کہ دراصل یہی ذوالفقار بھٹو کی اصل جماعت ہے۔ بالآخر خود نصرت بھٹو نے بھی اپنے بیٹے مرتضی کی حمایت کا اعلان کیا اور اس وقت تک ان کی حمایت کرتی رہیں جب تک وہ شدید بیماری کی وجہ سے عوام کی نگاہوں سے اوجھل نہیں ہو گئیں۔ کابل میں جلاوطنی کے دوران 1981 میں مرتضی بھٹو نے دری نسل سے تعلق رکھنے والے افغان وزارت خارجہ کے ایک افسر کی صاحبزادی فوزیہ فصیح الدین سے شادی کی، جن سے ان کی بڑی صاحبزادی فاطمہ بھٹو 29 مئی 1982 کو پیدا ہوئیں۔ فاطمہ بھٹو 3 برس کی تھیں کہ مرتضی بھٹو اور فوزیہ بھٹو میں علیحدگی ہو گئی اور مرتضی فاطمہ بھٹو کے ہمراہ شام منتقل ہو گئے۔ شام میں میر مرتضی بھٹو کی ملاقات غنوہ بھٹو سے ہوئی اور 1989 میں دونوں نے شادی کر لی۔ غنوہ بھٹو مرتضی بھٹو کے فرزند ذوالفقار علی بھٹو جونیئر کی والدہ ہیں۔ مرتضی بھٹو 18 اکتوبر 1993 کے انتخابات میں پی ایس 31 لاڑکانہ کے اپنے آبائی ضلع سے صوبائی اسمبلی کی نشست پر رکن سندھ اسمبلی منتخب ہوئے اور وطن واپسی پہنچے تو یہاں ان کی بہن بینظیر بھٹو کے حکم پر انہیں دہشت گردی کے الزامات کے تحت گرفتار کر لیا گیا۔ رہا ہوئے تو انہوں نے بہن کے مقابلے میں اپنی سیاسی قوت کا اظہار کرنے کی غرض سے آزادانہ نقل و حرکت کا آغاز کیا۔ انقلابی ذہنیت اور جارحانہ انداز کے حامل، تندخو اور تیز مزاج مرتضی بھٹو سندھ اسمبلی کے رکن بن کر پارلیمانی سیاست کا حصہ بن تو گئے تھے، مگر ان کے جارحانہ رویے میں پاکستان کے ریاستی اور سرکاری اداروں کی جانب نرمی کبھی نہیں آئی۔
عملی سیاست انہیں جلسہ گاہوں، اجلاسوں، سیاسی میل ملاقات اور عوامی اجتماعات تک لے کر تو آئی تھی، مگر جارے مزاج مرتضیٰ بھٹو میں سیاسی رہنماؤں کی سی سمجھوتا بازی یا مصالحانہ انداز کبھی نہیں آ سکا۔ ریاستی اور سرکاری اداروں کی جانب ان کا شدید رد عمل کبھی نرم مزاجی کی جانب مائل نہیں رہا، جنہیں وہ اپنے والد کا قاتل سمجھتے اور کہتے رہے۔ ایک بار کراچی سے اپنے آبائی شہر لاڑکانہ میں خاندانی قبرستان گڑی خدا بخش میں والد کی قبر پر جلوس کی صورت میں جانے کے ان کے فیصلے نے بینظیر بھٹو حکومت کے لیے سیاسی خطرے کی گھنٹی بجائی، تو حکومت نے فیصلہ کیا کہ مرتضیٰ بھٹو کو لاڑکانہ جانے سے روکا جائے۔ ایک سابق پولیس افسر نے، جو اب ملک میں نہیں رہتے، نے بتایا کہ وزیر اعظم کی ہدایت پر صوبائی وزیر اعلیٰ سید عبداللہ شاہ، جو موجودہ وزیر اعلیٰ سندھ کے والد بھی تھے، نے پولیس اور ضلعی انتظامیہ کو احکامات دیے کہ مرتضیٰ بھٹو کا قافلہ روکا جائے۔ ایک سینئر پولیس افسر نے یاد دہانی کروائی کہ ایس ایس پی رمضان چنا پہلے پولیس افسر تھے جس نے ان کا راستہ روکنے کی کوشش کی، مگر مرتضیٰ بھٹو نے کسی کو خاطر میں لائے بغیر اپنا سفر جاری رکھا۔ یہ سلوک لاڑکانہ تک ان کا قافلہ روکنے کی کوشش کرنے والے ہر افسر کے ساتھ ہوا۔ پولیس افسران کو سڑک پر اپنی عزت بچانا مشکل لگنے لگتا تھا۔ پاکستان سے باہر مقیم ایک اور افسر، سابق ایس پی لیاری فیاض خان، کہتے ہیں کہ تھانے جا کر اپنے حامیوں کو چھڑوا لینا تو ان کا معمول بن گیا تھا۔ ایک بار تو خود میرے ساتھ ہوا، میں نے مرتضیٰ بھٹو کے ساتھ ہی استاد تاجو کو گرفتار کیا، پھر اسی خدشے کے تحت اسے کسی اور محفوظ مقام پر منتقل کیا کہ مرتضیٰ بھٹو اسے چھڑوانے کی کوشش نہ کریں۔ مرتضیٰ بھٹو خود اپنے ساتھیوں کے ساتھ پہنچے تاکہ تاجو کو چھڑوا سکیں۔ میرے عملے کے ساتھ ان سب نے بے انتہا بدسلوکی کی تھی، اگر تاجو وہاں ہوتا تو اسے چھڑوا لے جاتے۔ جب یہ سب ہو رہا تھا، مرتضیٰ بھٹو کے قریبی حلقے میں ایسے عناصر بھی تھے جن کے بارے میں پاکستانی اداروں کو شبہ تھا کہ وہ مبینہ طور پر براہ راست انڈین یا افغان خفیہ اداروں سے رابطے میں تھے یا رہ چکے تھے۔ اس وقت کراچی 1990 کی دہائی کی مسلح شورش سے سنبھل ہی رہا تھا، اور 1992 سے شروع ہونے والا فوج، پولیس اور ریاستی اداروں کا آپریشن کلین اپ اپنے اختتامی مراحل میں تھا۔ ڈاکٹر شعیب سرل، مرتضیٰ بھٹو کی ہلاکت اور کراچی آپریشن کے وقت کراچی پولیس کے سربراہ یعنی ڈی آئی جی کراچی تھے۔ ڈاکٹر سرل نے کہا کہ ایسے ماحول میں مرتضیٰ بھٹو اور ان کے ساتھی اسلحے سے لیس اپنے محافظین کے ساتھ آزادانہ نقل و حرکت کرتے تھے، اور تھانوں یا پولیس مراکز میں یہ زور زبردستی بڑھتی جا رہی تھی۔ پولیس نے بڑی قربانیوں کے بعد کراچی میں کسی حد تک امن قائم کر دیا تھا، اور مسلح گروہوں کی کھلے عام نقل و حرکت اس نازک امن کو نقصان پہنچا سکتی تھی۔ وہ بتاتے ہیں کہ میں نے کہہ رکھا تھا کہ جو قانون ہاتھ میں لے اس کے خلاف کارروائی کرو، لیکن چونکہ صورتحال اس سے پہلے ہی اسے بگڑ رہی تھی، اس لیے فیصلہ ہوا کہ اس قسم کی کارروائی برداشت نہیں کی جا سکتی، اور اس لیے اب مرتضیٰ بھٹو اور ان کے ساتھیوں کو گرفتار کر لیا جائے۔ میں نے اسی رات حکم دیا کہ جو بھی ہو گرفتار کر لیا جائے۔ وہ یاد کرتے ہیں کہ جب حکومت کے نوٹس میں لایا گیا تو وزیر اعلیٰ عبداللہ شاہ نے کہا کہ پہلے وزیر اعظم بینظیر بھٹو سے پوچھ لیں۔ جب میں نے ان سے بات کی تو انہوں نے کہا کہ جب آپ اس کو پکڑیں گے تو ہمارے مخالفین کہیں گے کہ بینظیر بھٹو نے گرفتار کروا دیا، کوئی یقین نہیں کرے گا کہ پولیس نے اپنے طور پر فیصلہ کیا تھا۔ شعیب سرل نے بینظیر بھٹو کے الفاظ دہراتے ہوئے کہا، اس لیے ذرا رک جائیں، میں دو چار روز میں کراچی آتی ہوں تو پھر کچھ کرتے ہیں، تب تک سوچ لیتے ہیں۔ شعیب سرل بتاتے ہیں کہ پھر وزیر اعظم سے مشورے کے بعد میرے حکم میں اتنی ترمیم ضرور ہوئی کہ میر مرتضیٰ کے علاوہ ان کے جو بھی ساتھی ہوں، جو ملتا ہے گرفتار کر لیا جائے۔ اس کے ساتھ ہی مرتضیٰ بھٹو کے ساتھیوں کی رہائش گاہوں اور ٹھکانوں پر چھاپوں کا سلسلہ شروع ہوا۔ مرتضیٰ بھٹو کے ساتھیوں میں پولیس کو مطلوب سب سے نامور اور نمایاں شخص تھے علی سنارا۔ ریاستی اداروں کو اطلاع اور شبہ تھا کہ علی سنارا کسی غیر ملکی ادارے سے رابطے میں ہیں۔ اس وقت تک کیماڑی آئل ٹرمینل پر راکٹ حملوں، بم دھماکوں اور دہشت گردی سے جڑی کئی وارداتیں ہو چکی تھیں۔ علی سنارا ایسے کئی واقعات میں نامزد اور ریاستی اداروں کو مطلوب تھے۔ ان حالات میں کراچی آپریشن سے شہرت حاصل کرنے والے انسپیکٹر ذیشان کاظمی نے 16 ستمبر 1996 کو علی سنارا کو گرفتار کر لیا، مگر اندیشہ تھا کہ مرتضیٰ بھٹو کے ساتھی علی سنارا کو چھڑوانے کی کوشش کریں گے، اور خدشات کے مطابق مرتضیٰ بھٹو نے کارروائی کی۔
مرتضیٰ بھٹو کے قتل سے قبل کراچی میں تعینات ہونے والے ایک افسر نے بتایا کہ کراچی آپریشن کے دوران سینکڑوں پولیس مقابلے ہو چکے تھے جن میں پولیس کے ہاتھوں مبینہ طور پر ماورائے عدالت مارے جانے والوں کی بڑی تعداد سیاسی کارکنان کی ہوتی تھی اور ان مقابلوں کو جعلی پولیس مقابلہ کہا جاتا تھا۔ ان مقابلوں میں انسپکٹر ذیشان کاظمی جیسے پولیس افسران ہر آئے دن شریک ہوتے تھے اور علی سنارا کو بھی ذیشان کاظمی نے اٹھایا تھا۔ مرتضیٰ بھٹو کو خدشہ تھا کہ کہیں علی سنارا کو بھی کسی مبینہ جعلی پولیس مقابلے میں نہ مار دیا جائے۔ اپنے آخری خطاب میں مرتضیٰ بھٹو نے اس خدشے کا برملا اظہار بھی کیا تھا۔ اگلے روز صبح کراچی جم خانہ اور سندھ اسمبلی کی عمارت کے قریب دو مختلف بم دھماکے ہوئے۔ ایف آئی آر نامعلوم افراد کے خلاف درج ہوئی مگر شبے کی سوئی الزلفکار کے گرد گھومنے لگی۔ اس شک پر کہ دونوں دھماکے سنارا کی گرفتاری کا رد عمل ہیں، 70 کلفٹن کے علاوہ تمام مقامات پر مرتضیٰ بھٹو کے ساتھیوں کے ٹھکانوں پر پولیس کے چھاپوں کا سلسلہ جاری رہا۔ اسی کشیدہ صورتحال میں جمعہ 20 ستمبر کا وہ دن آ گیا جب مرتضیٰ بھٹو کو جلسے کے لیے سرجانی ٹاؤن جانا تھا۔ اس روز دو فیصلے ہوئے، ایک پولیس نے کیا اور ایک مرتضیٰ بھٹو نے۔ مرتضیٰ بھٹو کا فیصلہ تھا کہ وہ جلسے سے قبل پریس کانفرنس کریں گے، اور پولیس نے فیصلہ کیا کہ جب مرتضیٰ بھٹو اور ان کے ساتھی گھر سے نکلیں گے تو انہیں روک کر ان کے ساتھیوں کے اسلحے کے لائسنس کی پڑتال کی جائے گی، ضروری ہوا تو قانون کو مطلوب افراد کو حراست میں لیا جائے گا۔ ایس ایس پی ساؤتھ واجد دورانی اس وقت کراچی کے جنوبی ضلع میں پولیس کے سربراہ تھے۔ ڈی آئی جی شعیب سڈل اور ایس ایس پی واجد دورانی کے تعلقات معمول پر نہیں تھے۔ شعیب سڈل کئی مواقع پر صحافی جعفر رضوی سے رسمی اور غیر رسمی اور ریکارڈڈ گفتگو میں بھی اس کا اعتراف کر چکے ہیں، جبکہ کم از کم ایک بار ایس ایس پی واجد دورانی بھی یہ تسلیم کر چکے ہیں۔ جلسے میں جانے کے لیے مرتضیٰ بھٹو 70 کلفٹن سے نکلے تو پولیس کی نفری 70 کلفٹن کے سامنے نے شارع ایران پر پہلے سے موجود تھی، جو دو تلوار والے چوراہے سے ساحل سمندر کی جانب جا رہی ہے جہاں اب تجارتی مرکز پاک ٹاورز کی عمارت ہے۔ اس ٹیم میں اس وقت کے ایس ایچ او کلفٹن حق نواز سیال، اے ایس پی شاہد حیات اور اے ایس پی رائے محمد طاہر شامل تھے۔ پولیس نے مرتضیٰ بھٹو کے قافلے کا راستہ روکنا چاہا مگر مرتضیٰ بھٹو کے قافلے میں شامل کوئی بھی گاڑی رکے بغیر چلتی ہی چلی گئی اور پولیس کی کوشش ناکام ہو گئی کہ مرتضیٰ بھٹو یا ان کے ساتھیوں کے اسلحہ لائسنس کی پڑتال کر لی جائے۔ کراچی پولیس کے اس وقت کے ایک ایسے افسر نے جو بعد میں آئی جی بھی بنے بتایا کہ ایس ایچ او کلفٹن حق نواز سیال تھے تو بڑی بڑی مونچھوں والے تھانے دار، مگر تصادم جھڑپ اور مہازرائی سے گریز کرتے تھے اور گریز ہی کرتے رہنے کے قائل بھی تھے۔ شعیب سڈل، جن کی سرکاری رہائش گاہ ڈی آئی جی ہاؤس سڑک کی عین دوسری جانب یعنی 70 کلفٹن کے بالکل سامنے واقع تھی، نے کہا کہ مجھے تو اس ایکٹیویٹی کا پتہ ہی نہیں تھا، میں تو اپنے کولیگ ڈی آئی جی غلام محمد ملکانی کے ساتھ واک کر کے واپس آیا تو سب کچھ معمول کے مطابق لگا۔ کراچی آپریشن کی وجہ سے موبائل فون بند تھے۔ گھر میں آیا تو سٹاف نے بتایا کہ جنرل بابر کی کال آئی تھی۔ جنرل بابر نے کراچی کے دھماکوں پر قومی اسمبلی کے لیے تفصیلات طلب کی۔ چونکہ دونوں دھماکے ڈسٹرکٹ ساؤتھ میں ہوئے تھے تو جنرل بابر کو تفصیلات بھیجنے کے لیے میں نے آپریٹر سے کہا کہ ایس ایس پی ساؤتھ واجد دورانی کو فون پر لو۔ وہ بتاتے ہیں کہ دورانی سے بات ہوئی تو میں نے دھماکوں کے بارے میں بات کر کے ایسے ہی پوچھ لیا کہ آپ ہیں کہاں۔ اس نے کہا کہ سر آپ کے قریب ہی ہوں۔ میں نے پوچھا کہ کتنا قریب، تو اس نے بتایا کہ ٹریفک پولیس چوکی پر جو ایک فرلانگ سے بھی کم فاصلے پر ہے۔ میں نے کہا اتنے قریب ہو تو اندر آ جاتے، تو اس پر دورانی نے بتایا کہ سر آپ کو بتا نہیں سکے، 5 بجے مرتضیٰ بھٹو کا قافلہ روکنے کی کوشش کی گئی مگر وہ رکے نہیں تھے، تو ابھی میں خود آیا ہوں۔ اب وہ جلسہ ختم کر کے سرجانی سے واپس آئیں گے، میں انہیں جانتا بھی ہوں تو میں اس صورتحال کو سنبھال لوں گا۔ شعیب سڈل نے کہا کہ واجد دورانی نے انہیں بتایا کہ اب منصوبہ یہ ہے کہ جب مرتضیٰ بھٹو کا قافلہ واپس آئے گا تو پولیس ان کی گاڑی کو تو اندر جانے دے گی مگر پیچھے والی گاڑیوں کو روک لیا جائے گا تاکہ اسلحہ کے لائسنس کی پڑتال کی جا سکے۔ شعیب سڈل نے بتایا تو میں نے کہا واجد یہ اس طرح سے نہیں ہوگا، مگر انہوں نے کہا کہ سر میں اسی لیے خود آیا ہوں کہ وہ مجھے جانتے ہیں اور میں ہینڈل کر لوں گا۔ ادھر مرتضیٰ بھٹو سرجانی ٹاؤن جانے سے قبل پریس کانفرنس کرنے پہنچے اور انہوں نے واضح طور پر کہا یہ پولیس افسر تو اس قابل نہیں کہ مملکت کی وردی پہنے، یہ مجرم ہے۔ انہوں نے کراچی میں نسل کشی کی ہے، لا تعداد لوگوں کو ماورائے عدالت مار ڈالا ہے، اپنے دفاتر میں رہنے کا ان کا وقت اب ختم ہو رہا ہے، اب ان کا جیل جانے کا وقت آنے والا ہے۔ میں انہیں چیلنج کرتا ہوں کہ آؤ اور مجھے گرفتار کرو،
اگر وہ اس کے بعد کے نتائج بھگت سکتے ہیں، سیاسی نتائج۔ مرتضیٰ بھٹو سرجانی ٹاؤن گئے اور وہاں بھی خطاب میں کہا کہ آپ کا اتنی بڑی تعداد میں آنا علی سنارہ کے حق میں ریفرینڈم ہے، یہ وہ پیپلز پارٹی ہے جس نے بانی قائد کے قاتلوں کو ساتھ بٹھا لیا ہے، اگر تمہارا خیال ہے کہ علی سنارہ جیسے بہادر کارکنوں کو گرفتار کر کے ڈرا سکو گے تو یہ تمہاری غلطی ہے۔ تین دن سے تم کہہ رہے ہو مرتضیٰ بھٹو کو گرفتار کر لو گے۔ مرتضیٰ بھٹو نے ڈی آئی جی شعیب سڈل، ایس ایس پی واجد دورانی اور ایس ایس پی رمضان چنا کا نام لے کر کہا کہ یہ سیاست دان بنے ہوئے ہیں، یہ اخباروں میں بیان دے رہے ہیں کہ ہم مرتضیٰ بھٹو کو گرفتار کر لیں گے۔ گھر کے ارد گرد موبائل لگائی ہے، جو لوگ موت سے نہیں ڈرتے تم انہیں جیلوں سے ڈراتے ہو؟ میں کھڑا ہوں، آؤ گرفتار کرو، یہ میرا آئینی حق ہے، سیاسی فرض ہے کہ اگر میرا کوئی کارکن گرفتار ہو جائے تو میں اس کے پیچھے جاؤں۔ آئین میں ہے کہ ایم این اے ایم پی اے عوامی شکایات پر جا سکتے ہیں تھانوں میں، ہم سیاسی طور پر مقابلہ کریں گے۔ مرتضیٰ بھٹو نے کہا کہ اگر علی سنارہ کو کچھ ہوا، اگر اس کا خون کیا تو یاد رکھو عوام اس کا فیصلہ کرے گی۔ مرتضیٰ بھٹو سرجانی ٹاؤن کا یہ جلسہ ختم کر کے گھر جانے کے لیے رات قریباً 8:30 بجے کلفٹن کی شاہراہ ایران نامی اسی سڑک پر پہنچے جہاں ایک جانب جانے والا راستہ ان کے گھر کی سمت جاتا ہے۔ اسی سڑک پر پولیس ان کی آمد کی منتظر تھی۔ اس کے بعد کیا واقعات رونما ہوئے یہ آپ جان پائیں گے اس پوڈ کاسٹ کے دوسرے حصے میں۔ اس پوڈ کاسٹ کی اسکرپٹ کے مصنف ہیں صحافی جعفر رضوی، آپ ان کا تحریر کردہ آرٹیکل bbcurdu.com پر بھی پڑھ سکتے ہیں۔